معروف اداکارہ ماورا حسین نے ذہنی اضطراب کا شکار ہونے کا اعتراف کر لیا۔ ماورا حسین نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ انسٹاگرام پر ایک ویڈیو شیئر کی جس میں وہ ورزش کرتی نظر آ رہی ہیں۔ تاہم اس دوران ماورا کے مداحوں میں سے ایک نے پوچھا کیا وہ سماجی بیزاری اور تناؤ کی شکار ہیں، تو اس پر ماورا نے حیرت انگیز جواب دیا۔ اداکارہ نے بیماری میں مبتلا ہونے سے متعلق تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ جی ہاں، میں پچھلے کچھ دنوں سے ذہنی اضطراب کی شکار ہوں اور میں دن میں ایک مرتبہ اس کا سامنا کرتی ہوں۔ جو کوئی بھی یہ پڑھ رہا ہے اور اس بے چینی سے گزر رہا ہے تو وہ جان لے کہ ہم سب اس سے گزر رہے ہیں۔ واضح رہے کہ ماورا حسین سے قبل حریم فاروق، منشا پاشا سمیت بہت سی اداکارائیں بھی بیماری میں مبتلا ہونے کا اعتراف کر چکی ہیں۔